واہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا محمود بحق محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا علی بحق علی علیہ السلام یا فاطر السماوات والارض بحق سیدہ سلام اللہ علیہ یا محسن بحق حسن علیہ السلام یا قدیم الاحسان بحق کے حسین علیہ السلام مالک اللہ ذکر پاک و خالصتا عبادت شمار فرمو کریم اللہ مومنین دٹورایا میں حکیر دی حاضری اپنے باغ دربار اچ قبول فرما مالک اللہ اہل بیت دی عزت صدقے کریم کربلا دے صدقے غلام حیدر کلودی قبر کو منور فرما مالک جتنی مومنین اور مومنات علماء اور ذاکرین باشمول بابا سے دنیا تو ٹر گئے مالک درجات بلند فرما قبر روشن فرما تمام مومنین دیا پریشانیاں دور فرما ولایت علی ابن ابی طالب نصیب فرما غم حسین دے علاوہ کوئی غم نہ دے اپنی حجت جل ظہور فرما دعا قبول فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد دارین کا سلطان حسین ابن علی ہے آل محمد کا مصدر ہے میرے اس مقام تے پہلی حاضری ہے بزرگاں دی دعا چاہ کے تہاڈے سامنے حاضر ہے ذاکر میں ہاں کوئی نہ کیونکہ میں سمجھتا حسین دا ذاکر ہون واسطے بلکہ ایاں کھانا تے کہ قرآن دا ذاکر ہون واسطے بندے نوں کم از کم حافظ قرآن ہونا چاہیدا ہے اس کارخانے عصمت و طہارت ادنا دیا نوکر سادات دی قدم بوسی مومنین دی زیارت شرف حاصل ہے میری عزت چ اضافہ ہوا ہے چار سطرہ چ عقیدہ او دسن لگا زمین تے رہن والے دا عقیدہ نہیں بلکہ آسمان تے رہن والے مخلوق دا عقیدہ بھی ای ہوئے توجہ ہے نا دارین کا سلطان داران کا سلطان حسین ابن علی ہے دارین کا سلطان حسین ابن علی ہے منہ بولتا قرآن حسین ابن علی ہے منہ بولتا قرآن حسین ابن علی ہے مانا کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ مگر کلمہ کی پہچان حسین ابن علی ہے بلند یا بلند آواز نال نعرہ حیدری یا علی چلو تھوڑی محبت رو دیکھ آل محمد مستر کے حب علی کی شمع سینے میں جلا کے دیکھ تھوڑا پولیس سے میرے ڈر یقینا عظیم دھرتی کھڑ پردہ آزادانہ دی دھرتی ہے محب اہل بیت دی دھرتی ہے حب علی کی شمع حب علی کی شمع سینے میں جلا کے دیکھ دل کو علی کے عشق کا کعبہ بنا کے دیکھ ہائے ہائے دل کو علی کے عشق کا کعبہ بنا کے دیکھ ممکن ہی نہیں نہ آئے تیری مدد کو حیدر ایک بار یا علی کا نعرہ لگا کے دیکھ مولا تاری زندگی رکھے ایک بلند صلوات پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات
الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سقیا نزاد سقی سلام جویں صلوات علی عظیم نے عظمت والی صلوات پڑھو محمد تو بستر رکھے او من ذاکر نہیں جرا کسی دے وقت دا خیال نہ رکھے کیونکہ فضائل دا وقت نہیں حاضری مقصود ہے سید ہون دے والے نال کسی نوں تنگ نہیں کرنا تہاڈی زیارت دا جو شرف حاصل ہو گئے عبادت وچ ریاضت وچ اضافہ ملا ہے ہو گیا ہے اضافہ اللہ نے حسین نو اکبر جیسا بیٹا عطا کیا اتنا خوش ہویا ہے حسین اتنا خوش ہویا ہے بسم اللہ کرا بسم اللہ نانے دی شکل والا پتر جو عطا کیتا سن اتنی خوش ہوئے جو اس خوشی ہے کئی غلام آزاد کیتے نس کئی کنیز آزاد کیتے نس ایڈا خوش ہوئے جائیں جو منگے حسین دیتا ہے بات کئی غلام دیا شادیاں اپنی کنیزہ نال کیتی ہوں انہوں شادیاں جتنی خرچ ہویا حسین اپنی جیب ادا کیتا ان غلام چک نام ہے عزیر موسیل دا وسطے اس دی شادی بھی میرے آقا حسین کیتی ہے بزرگا دی دعا جائی دی ہے بابا شادی ایدی بھی حسین کیتی ہے اپنی کنیز شیرین دے نال شادی تو ترائے دی بات ہے جی دیا دیا عزیر دی بیوی نو لیڈی دی دروازے تے چھوڑا نہیں ہے علی دی دی فرمین دی عزیر دی بیوی تو بیوین دی موسیل تیرا شور تیرا حاکم نال موسیل دا سردار ہے تک ود مدینے آمن دے وے نا آمن دے وے میری حکا گل یاد رکھیں امیر غریب ہوئے دن بسم اللہ کر رہا بسم اللہ کر رہا بارہ دوڑی حیاتی کر رہے دیا دے پردے ہونا ہے بسم اللہ کا نام امیر غریب ہوئے غریب امیر ہوئے امیر غریب تھی میں نے لب سمجھائے امیر غریب تھی میں نے غریب امیر ہوئے میں نے کہ نہیں تیرے شہر کوئی کہہ دیا ہوئے کہہ دیا تھا تماشا نہ دیکھے بسم اللہ کا نام بسم اللہ کا نام مولا تو نہیں آتے رکھے دیا تھے پڑھتے ہوں کہہ دیا تھا تماشا نہ دیکھے غیرت آلے ہاتھ جوڑ کیا دیئے بی بی توڑی درد و ادب سکیم حیاء سکیم شرافت سکیم یہ ہو سکتے ہیں میں کہہ دیا تو تماشا دیکھا بی بی ادیا چھاج میں وست دیا میرا وست دویل ہے مانگ میں علی دید ہی تکو عطا کر رہا آئے آئے مانگ یہ ہاتھ جوڑ کے آدھی ہے بی بی بہو کوئی دیتا ہے میں بڑی جلدی دنال میں سفر پہ کریں گا میرے نال سفر کریں بی بی بہو کوئی دیتا ہے کسی چیز دی حسرت نہیں کسی چیز دی حسرت نہیں بس ہکا حسرت ہے پا
5 ਸਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕਬਰ ਗੋਇਲ ਵਿੱਚ ਖਿੜੇਂਦੀ ਰਹੀਆਂ ਹਾਏ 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 ਮੰਗਦੇ ਕੁਝ ਨਾ ਅੱਜ ਹੀ ਉਹ ਕੰਜਾਂ ਦੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੋ ਮੈਂ ਕੋ ਕਾਂਠਾ ਜ਼ਰੂਰ ਲੇਵਾ ਬੱਲਾ ਓਏ ਬੱਲਾ ਓਏ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਲਾ ਓਏ ਆ ਸ਼ਰੀਫੋ ਅਲਾਦਾਰੋ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਹੱਥ ਕੇ ਕਮੀਨੇ ਤੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਬੀ ਬਹੁ ਕੁਝ ਦਿੱਤਾ ਵੇ ਇੱਕ ਹਜ਼ਰਤ ਇੱਕ ਆਸ ਤੇ 5 ਸਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕਬਰ ਕੋ ਵੇੜੇ ਚ ਕਿਹਦੀ ਰਹੀਆਂ ਮੰਗਦੀ ਕੁਝ ਨਾ ਇਹ ਕਹ ਜਾਂਦੀਆਂ ਜਨਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੋ ਮੈਂ ਕੋ ਕਾਂਠਾ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਵਾਂ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੇ ਜ਼ਬਤ ਰੱਖਿਆ ਦੀਏ ਗੁਜ਼ੈਰ ਦੀ ਬੀਵੀ ਤਾਈ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਮੇਰੀਆਂ ਵੀ ਧੀਆਂ ਯਕੀਨਨ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਧੀਆਂ ਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਗੈਰਤ ਆਲਿਓ ਜਿਵੇਂ ਧੀਆਂ ਵੇੜੇ ਚ ਰੁਸ ਕੇ ਟੁੱਟਦੀਆਂ ਨਾ ਜਦਾ ਉਜ਼ੈਰ ਦੀ ਬੀਵੀ ਇਹ ਲਫ਼ ਸੁਣਨ ਤਾਈਂ ਵੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਇਵੇਂ ਰੁਸ ਕੇ ਟੁੱਟੀਏ ਜਿਵੇਂ ਧੀਆਂ ਵੇੜੇ ਵਿੱਚ ਰੁਸ ਕੇ ਟੁੱਟਦੀਆਂ ਅਜਾ ਚੰਦ ਕਦਮ ਦੂਰ ਗਈ ਹੈ ਯਾ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਹਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਮੂਸੇ ਦੀ ਅਮੀਰ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਗਰੀਬ ਸਦੇ ਦੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੱਲਾ ਬਾਬਾ ਕਦਮ ਚਾਉਣੇ ਭੁੱਲ ਗਏ ਨੇ ਪਿੱਛਾ ਆਈਏ ਬੇਬੀ ਕਿਉਂ ਆਖੇ ਵੇ ਕਿਉਂ ਆਖੇ ਵੇ ਲਫ਼ ਸਮਝਾਇਆ ਕਦੀ ਨੀ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਕੋਈ ਲਫ਼ਜ਼ ਜ਼ਾਇ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਤੁਸਾਂ ਰੋਣ ਦਾ ਵੱਲ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਬੀਬੀ ਕਿਉਂ ਆਖੇ ਵੇ ਬੀਬੀ ਫਰਮੈਂਦੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਖਿਆ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਕਾਢੀ ਇਤਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁਸਨ ਤੇ ਕੋ ਵੇਲ ਗਿਰਾਵਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਾ ਮਿਲੇ ਸੇ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਹੋ ਕੇ ਵਾਅਦਾ ਕਰੇਨੀ ਆ ਜਦ ਅਕਬਰ ਪਰਨੇ ਸਨ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਾਰਾਤ ਮੂਸੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਵੈਸੀ ਤੇਰੇ ਘਰ ਘਿਨਾ ਸਾ ਹਾਏ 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 ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਮੌਲਾ ਮਕਾਨ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਅੱਖਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਨਾ ਰੋਵਣ ਜਦ ਅਕਬਰ ਪਰਨੇ ਸਨ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਾਰਾਤ ਮੂਸੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਵੈਸੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਕਸ ਬਿਆਨ ਕਰਨੇ ਨਾ ਬਾਬਾ ਤਸਵੀਰ ਦਿਖਾਉਣੀ ਹੈ ਤੂੰ ਜਾਣ ਦੇ ਰਹੀ ਅੱਖ ਜਾਣੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਬਾਬਾ ਜਾਣੇ ਮੂਸੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਵੈਸੀ ਗੈਰਤ ਅਲੇ ਮੁਤਮਈਨ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮੁਤਮਈਨ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੱਖੇ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਤੁਹਾਡੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ ਮੂਸੇ ਹੁੰਦੀ ਵੈਸੀ ਤੇਰੇ ਘਰ ਗਿਨਾ ਸਾ ਆਇਆ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂਬਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੁਤਮਈਨ ਹੋ ਗਈ ਮੁਤਮਈਨ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਆਦੇ ਬੀਬੀ ਬੜਾ ਅਹਿਸਾਨ ਲੈ ਵੇ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਵੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਾਰਾਤ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆ ਸੀ ਹਾਏ ਹਾਏ ਮੇਰੇ ਬਖਤ ਜਾਪ ਸਨ ਮੇਰੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਵੱਧ ਸਨ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਸੀ ਸ਼ਬੀਏ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਬਾਰਾਤ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆ ਸੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਜ਼ ਮੈਂ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਸੀ ਬੀਬੀ ਆਮ ਬਾਰਾਤ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਪੁੱਤਰ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਾਰਾਤ ਬੀਬੀ ਸ਼ਬੀਏ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਬਾਰਾਤ ਬੀਬੀ ਆਮ ਬਾਰਾਤ ਨਹੀਂ ਉਲੇ ਲਾਮਰ ਦੀ ਧੀ ਹੈ ਉਲੇ ਲਾਮਰ ਦੀ ਭੈਣ ਹੈ ਬੀਬੀ ਵਕਤ ਦਸਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਵਕਤ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਫਰਮੈਂਦੀ ਹੈ 14 ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਢਲਦੇ ਡੋ ਬਹਾਰ ਹੁਸੈਨ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਾਰਾਤ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਢਲਦੇ ਡੋ ਬਹਾਰ ਹੁਸੈਨ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਾਰਾਤ ਮੂਸੇ ਲਗਿਨਾ ਸਾ ਮਗਰ ਤੂੰ ਸੁਣਾਣ ਨਾ ਸਕਸੇ ਹਾਏ ਹਾਏ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਬਾਬਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇ ਬੀਬੀ ਬੜਾ ਅਹਿਸਾਨ ਲੈ ਦੇ ਵਕਤ ਦੱਸੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਅੱਖ ਨਹੀਂ ਰੁਣੀ ਬਾ ਮੇਰਾ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਗੈਰਤ ਵਾਲੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇ ਬੀਬੀ ਵਕਤ ਦੱਸੇ ਵੇ ਇੱਕ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਵੀ ਕਰੋ ਇੱਕ ਅਹਿਸਾਨ ਵੀ ਅਦਾ ਬੀਬੀ ਫਰਮੈਂਦੀ ਹੈ ਦੱਸਾ ਅੱਜ ਇਹ ਬੀਬੀ ਆਮ ਬਾਰਾਤ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਲਜਪਾਲ ਦੀ ਬਾਰਾਤ ਹੈ ਬੀਬੀ ਇਸ ਬਾਰਾਤ ਨਾਲ ਕਾਢੀ ਕਿਤਨੀ ਹੁਸੈਨ ਆਪਣੇ ਕਿਤਨੀ ਹੁਸੈਨ ਪਰਾਏ ਕਿਤਨੀ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਖਾਣੇ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਾਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਫਰਮੈਂਦੀ ਇਹਦੇ ਖਾਣੇ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਨਾ ਕਰੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਾਰਾਤ
سات محرم دی روزے دار ہو سی سات محرم دی روزے دار ہو سی لمدہ دی قدر کرنے والے لوگ بیٹھے ہو یار سات محرم دی کھانے دا انتظام نہ کریں ایدی بارات سات محرم دی روزے دار ہو سی بابا ٹر گئی مشکل ٹر گئی میں کو بہت ساری دعا مل گئی میں راضی ہوں بہت ساری دعا مل گئی مولا تواڈیاں زندگیاں رکھے تواڈے بچیاں دی زندگیاں رکھے مولا تواڈے خانہ گردی سماوی آفات کو محفوظ رکھے ٹر گئی مشکل 13 سال واقعہ کربلا نو دے رہے ان 13 سالاں دے اندر مشکل دے اندر کوئی شادی ہوے نا مولا کیونکہ سردار دی بیوی ہے ایک دعوت نامے انہوں نے لگی وجیا انہوں نے آخیا میں پتر پر نو بے شک نہ ہوئے میں دھیا پر نو بے شک نہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ کر رہا ہوں مصر قدیمی عزادار بیٹھا ہوں میں پتر پر نو بے شک نہ ہوئے دھیا پر نو بے شک نہ ہوئے لیکن جدا سنو میرے گھر میرے مرشد علی اکبر دی بارات آئیے وقت ساریاں لگیاں آئے لاجپالا دی بارات میں بڑی جلدی دے رہا بسم اللہ کر رہا ہوں بسم اللہ کر رہا ہوں جنہیں سنو نا میرے گھر لاجپالا دی بارات ہے یہ بات ساریاں لگیاں آئے بھئی 28 رجب نو حسین دے نفیس پتر دی نفیس بارات مدینہ چھوڑا ہے جیرے اللہ میری آنکھیں جو بدل غیرت العروہ غفاری رسول دے صحابی 5 معصومین دے صحابی ہے اکھا تو اتنا اندھا ہے جو بجلی دی لسک نہیں بریک سکتا کنا تو اتنا بہرا ہے جو گاج دی گرج نہیں سن سکتا 28 رجب نو آدھ رات لے اٹھی بیٹھے بیوی دا موٹا لا کے آدھے سچ دسائی میں لے رومن دی کہہ دی آواز پہ آدھی ہے بیوی دا جا دی خبردار اچھا نہ بولے ہی میں لے رات حلی دی اندھیا وطن پہ آن چھوڑے دی ہے بھائی برات کو نفیس ہی سفر دور دا سفر کریں دی اٹھ دی بہن دی پر سارے لفظ چھوڑ دی دن مولا اس دیکھ دا صدقہ میرے والے صاحب دی درجات بلند کر تو آرے مرحومین دے بھی درجات بلند کر اٹھ دی ماں دی دو محرم نو کربلا پہنچی اگلا لفظ بڑا اوکھا ہے سید دل رکھو انجے لینا معافی دی وائے غیرت اللہ ستمی دا پانی بند ہویا ہے بابا سے پڑھ دے ہوں گے 9 لاکھ اکبر دے باراتیاں پانی پیتا ہے اکبر دیا ماما تسلیاں رہی ہیں اکبر دیا بہنا تسلیاں رہی ہیں بڑی جلدی دینا 10 محرم دی صبح ہوئی اکبر دی شادی ہو گئی میں عکس بیان کرنا میں پہلے رسی کرنا تصویر دے سامنے ذہن اپنے کربلا گھن جل عبادت دا لطف سی شادی ہو گئی بھائی اگلا لفظ سمجھے میرے علاقے دا دستور ہے یقینا تہاڈے علاقے دا بھی دستور ہو سکدا بسم اللہ کریں چھوٹے بھراواں دی شادی ہون لوگ بڑے بھراواں نو بھی ہار پویندے انے گواہی دی وے بزرگ بیٹھے ہو قدیمی زادار بیٹھے ہو بڑے بھراواں نو بھی ہار پویندے نا بابا اللہ جانے کربلا دے میدان وچ حسین دے سونے پتر علی کو بڑے کی ہو جی شادی ہوئی ہے 11 محرم دی صبح نو کوفہ دے شام دے بدکار لوگا میرے آقا سجاد نو اتنا ہار پوائیں کمر جھک نہارا دا وزن اتنی زیادہ ہے جڑا بچ گیا ہے میرا آقا واقر چایا ہے بھلا ہوئے تو اللہ بھلا ہوئے دامن وقت نجائے جو نہیں بابا میرے آقا واقر چایا اکبر دی لٹی بھی بارات کربلا تو بہر کوفہ تے نجف دے رستے تے آکھڑی ہے جڑے چھوٹی اولاد نے بیٹھی لفظ آکھنا انہاں واسطے ماں بہناں واسطے غیرت والے نجف دے رستے تے آکھڑی ہے علی دیاں لوٹیاں ہویاں دیاں اے ہائے ہر بی بی نجف والے پاسے مو کر کے اپنے حصے دی مکان دتی ہے کئی آکھے برباد مدینہ کئی آکھے میری 18 سال دی محنت کہیں کہ میرا تو بول ہی نہیں بول سکتا 4 سال دی بطول جڑا نجف دے رستے تے آ کھڑی ہے نا تے ڈاڈے دے روضے والے پاسے منہ کر کے آدی ہو وی آمد خیر دی ڈاڈا سائیں ہمیں دے دا پتر سلام ہے ری ہو کے دے دا غربت دے رئی
سن دی خلق تمام ہے بی بی علی اودے قتل دے بعد ان شامیاں نے ساڈے ساڑے پاک خیامے اٹھی دیکھ ڈاڈا میرے کان زخمی میں کو شمر تماچے بسم اللہ کرا بسم اللہ اٹھی دیکھ ڈاڈا میرے کان زخمی میں کو شمر تماچے مارے بھائی 14 سال اس اللہ چھوڑ دے 14 سفر دی صبح نو علی اکبر دی لوٹی وی بارات موسر دے باہروں آ بیٹھے آئے ہائے علی دی اندھیاں موسر دے باہروں آ بیٹھے عزیر دے بیوی زندگی وچ پہلی واری سر تو دوپٹہ لائے شوہر دے قدمہ تے رکھ کے آدھے یاد کر اج دا وعدہ نہ علی دی دھیدا آئے ہائے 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 آج دا وعدہ نہ آم برات نہیں حسین دی خدا دی برات نال شبیہ محمد دی برات بانی نا اللہ کنیز نا اللہ من استقبال من کر غیرت اللہ سارے لفظ چھوڑ دی بانی نا اللہ ینس کنیز نا اللہ ینس انجا ادھا بالار عبور کی تحس کیا ڈٹھا ہے ایک ایک رسی ساتھ ساتھ قائد ہے سر سانگت سوار ہیں پردے دارا لیا سرہ دے چادرہ کوئی نہیں دو قیدی نکھائیں جو پائیں نہیں خون رون دیں ایک سپاہی کو لو پوچھا ہے دسا سکتے ہیں حسین دے سوڑی پتر علی کبر دی بارات ملی ہوئی غیرت علی اس کمینے میرے آقا سجاد دے باقر دے طرف اشارہ کر کے آدھے دو قیدی دے دا پیئے حسین دے ہاں آدھے وانج پوچھ انہ کلو علی اکبر دی بارات دے خاص کانڈی نہیں انہوں حسین باقر دا موٹا حالا کے فرمے در باقر بچڑا جا کو دیکھ سامنے ڈاڈا عزیر پہ آن دائی آخر یاد کہہ دی کتو دا وسط ہے امام دی رات ودی ہے امام فرمے دے جڑا وسط آسے وطن مدینہ حسین دے سونے پتر علی کبر دی بارات ملی ہم بس میں نتیجے تے آگیا بارات نام میں امام دیا کا خون رنی ہے جنہیں ہی تریجی دفعہ آکھیں برات ملی ہاوی غیرت علی اور رت رون علی امام دی بڑی بھی کو کی جو آواز آن دیئے کربلا دے میدان جو جیویں سہرے پیدا میں ڈٹھا ہی میں کہیں نہیں ڈٹھا جیویں کہیں نہیں ڈٹھا بسم اللہ کا راج موسیٰ نہ ہونی جیویں سہرے پیدا میں ڈٹھا ہے جیویں کہیں نہیں ڈٹھا آج موسیٰ نہ ہونی آوے سی میرے گھر آنی آوے سی غیرت علی مطمئن ہو گیا مطمئن واپس حویلی ایک قدم رکھے زوجہ پوچھے بارات نہیں آئی آدھے نہیں بارات نہیں آئی کوئی مدینہ دے وستے کہہ دی سر سنگت سوارن پرددارہ دیا سران دے چادرہ کوئی نہیں جلا مدینہ دے نام ہے نے قدمت دے بھی آدھے میرے مرشد حسین دے شہر دے کہہ دی کلا چھوڑے وان جتنی ضرورت نار زمانت رکھنی کو بھی رکھ انہا قیدیاں میرے گھر کے انہا آج میرے گھر علی دی دھی پہ جان دی ہے میں نہ دیا قیدا چھڑو ایسا بھلا ہوئے دوڑا بھلا ہوئے دوڑا بھلا ہوئے آج میرے گھر علی دی دھی پہ جان دی ہے میں نہ دیا قیدا چھڑو ایسا غیرت آلے ہو زارو دینار چاہیے سا اتنی بابا سے پرد دارا مست ایک نفیس جملہ پڑھ دے ہونے ہیں مالک انہیں درجات بلند سننا اجازت ہے پڑھا چاہ جیڑی امام جمان پتر دھر دی ہیں جنہ دے ماسلان دے بچڑے ہیں جنہ دے دل لائے جاس ہیں سارے پتر جوانوں سے نسا سہرے پیسو انہا واسطے لاس بھی آدھا بابا مسلمان عورتہ نہیں عیسائی عورتہ بال آرے چاہیے انہا کیا ڈیٹھا ہے سارے سانگتے سوارن پردے دارا دیا سرانتے چادرہ کوئی نہیں دو کہہ دیئے نہ کہیں جو خون رونگن کہیں کہہ دی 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 تہی کے سرتے ہیں کہیں پردہ دار دی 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 تہی کے سرتے ہیں کہیں رومان دی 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 تہی کے سرتے ہیں ایک بینو آدھے نے کہہ دیا تھا سردار لگ دیا آوئی سر علی سانگ دے تلے جلو میں نو ممبر دی عزت قسم میں علی اکبر دی سر علی سانگ دے تلے آ کھڑی ہیں انہیں حسرت بھری آؤں گلیا موش پاک آدھے ہیں بے موسمی رو تو چھوڑی آئی آئے آئے
बेमौसमी रद्द छोड़ी लफ्ज़ में होना करे बाबा लफ्ज़ में होना करे बेमौसमी रद्द छोड़ी आई इन ऐसा ही और नदी सरदार और तमाशा देखना छोड़ो दुआ दे हाथ बताओ इन ऐसा ही और दुआ दे हाथ बताए लफ्ज़ में होना करे ईसाई और दुआ मांगी है रब ईसा अजमत मरियम का वास्ता ही जवान की मौत तो पहले इनकी मां मर गई होवे या पासे नालों आवाज है मैं तो इनके कातिल के कठे वधी रोंदी हां इनका कातिल मेरे महमल दे कोल आके हसदा है भाई जरो दिनार जमानत रखी आखिरी दो या त्रै मिनट दी मेरी बकाया हाजरी जरो दिनार जमानत रखी आखड़े मेरा का सज्जाद दे कोल अदे कैदी मेरे घर जुलना है मैं जरो दिनार जमानत रखी है इमाम फरमाने ते ए सांगा उजारा दे कैदी इन सांगा दी केड़ी लोड़ है इमाम फरमाने इन सांगा तो बगैर मेरे परदादार है कदम नहीं टुटते बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह भला होवे तौला भला होवे तौला इन सांगा तो बगैर मेरे परदादार है कदम नहीं टुटते भाई जरो दिनार जमानत रखी घर गिन के आया बड़ी जल्दी देना मेरे हिस्से की नौकरी तमाम घर गिन आया इस तो वड्डा अदब वाला लफ्ज मेरे को कोई नहीं कुरान दिया तफसीर कुरान दिया आयता तदहीर पन्हा लोग अर्श मकीन लोग मिट्टी ते बह गए उजैर दी बीवी कुर्सी ते हाय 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 आए आए जनाबे फिजा उठिए ओत आइए जिता मूसें दी अमीर कुर्सी ते बैठी आई हकल मार के आदि मूसें दी अमीर रोवण दी इजाजत है हाय हाय ओ दी बीवी आदि एडे हसीन जवान मराई वदिया ओ तनु रोवण कहे नी जिता अरवाए सही मगर रोए हौले जना सुनो मेरे घर मेरे मुर्शिद दी बारात आ गई है वत रोवण बंद कर डिवाए आए हाय इजाजत मिली है ना तरस रही है रोवण दी खातिर ली दिया दिया कह बीबी दा वैणा दाई बर्बाद मदीना कह दा वैणा दाई मेरी 18 साल दी मेहनत कह दा वैणा दा मेरा तब बोली ना बोल सकदा सुन सो एक बीबी है जेड़ी कह मेरे जमीन ते जा हुसैन लिख दिए वत मिटा छुड़े दिए वत लिख दिए वत मिटा छुड़े दिए वत कह मेरे उच्चा वैन करके आ दिए हाय हुसैन हुसैन दा नाम आया उजैर दी बीवी तो कुर्सी छुट गई है इवें आई है जिवें ठीक दो पानी आंदा है उथा खड़ी है जिथा मेरी आका आजादी बिरा दी मुकान शुरू की होई आई हकल मार के आदि कह दिन सारिया रोवे ने तू न रो गैरत आले ओ बीबी आदि बिराज मेरे मारे वजे न पुत्र मेरे मारे वजे न चादर मेरी लुटी वजे रोवाई मायनो आदि जरा नाम चाहे क्या लगता है बीबी आदि मेरा बिरा लगता है उजैर दी बीबी आदि कह दिन ते मेरे मुर्शिद दा नाम है हाय गैरत आले ओ दावत बिराओ दे बिरावा दा नाम चाओ करो गैरा दाले ओ बिरावा दा नाम है बीबी आदि बिस्मिल्ला हाय हसन दावीर हाय गादी दावीर हाय हनफिया दावीर वाह भाई वाह बनाओ तो आखिरी दो मिनट की हाजिरी बताया बाबा मेरे हिस्से की नौकरी तमाम उजैर दी बीवी आदि कह देना ए नाम में नचो ए ते नाम मेरे मुर्शिद बिरावंद नाम है बीवी आदि वत लजाओ कीवे नोवा आदि बिरा नाल मोहब्बत ए तवत बिरा दे पुत्रा दा नाम छा करो पुत्रा दा नाम है बीवी आदि बिस्मिल्ला I love it.
قرآن گھنو بانیا جن قرآن کیا کریں گے آدھے مدینے ہو والی دیدی تو قرآن پڑھ دیا جن علی دیدی دا گزروں دا قرآن رحال چھوڑ دائی علی دیدی دا سر دا دواؤں کریں دا جو سے قرآن کلو پچھ دیا ہے کیڑی آلیا ہے غیرہ دا بانیا قرآن جائیں جدور یا رحال چھوڑ دیتا علی دیدی دا سر دا دواؤں کی تائش ورکے ورکے جائے بیاد یہ جتو آلیا تاوات رسا او سار قیدہ ہے آئے او ساگی اتے جہنی ہوڑا مسلہ دی پیئے ایک اے مزدور بلا تاخیر انتہائی واجب الاحترام ذاکر اہل بیت جناب مخدوم فیصل عباس شاہ صاحب دوست قریشی جنگ انہد بعد قبلہ سید محمد سکلین شاہ صاحب انہد بعد برادر محترم جناب غلام مصور احمد صاحب انہد بعد سجاد ناصر خرل صاحب اور انشاءاللہ انہد بعد علی حیدر کواوٹ باقی باوی انشاءاللہ حضرت دیسن تمام اباب مجلس ازادی قبولیت واسطے باواز بلند تر سالہ والا